رزق اور کے نصیب ہوتا ہے جبکہ اولاد مرد کے مقدس ہے، اس لیے رزق کے لیے مرد نہ بدلو اور نہ ہی اولاد کے لیے عورت۔ بیٹی کو تم نہ جہیز دو نہ وراثت میں حق، مگر من پسند شخص ضرور دو۔ خود کو ذلیل کروانے کا دوسرا نام محبت ہے۔ ہمارا اچھا ہونا، کسی کی پرواہ کرنا، رونا دھونا، چیخنا چلانا، دعائیں کرنا، کسی کے لیے اپنی مصروفیات ترک کرنا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ چاہے کچھ بھی ہو جائے، لوگ بس اپنے حساب سے ہی چلتے ہیں۔ کیا فائدہ ایسی محبت کا جو انسان کو توڑ کر رکھ دے؟ جذبات زندگی کے لیے ضروری ہیں، پر پوری زندگی پر ان کو حاوی کر دینا اپنے ذات کے ساتھ سخت ناانصافی ہے۔ انسان کو ماتی ہمیشہ محبت ہی ہے، نفرت ہمیں جینا سکھاتی ہے۔ اکثر اوقات محبت کے دعوے دار حقیقت کھلنے پر محض ایک اداکار ثابت ہوتے ہیں۔ کچھ سوچیں درد کا دروازہ کھو دیتی ہیں۔ مرد اگر محبت کے جانسے میں راہ کر عورت کو ذلیل اور رسوا نہ کرے، عورت کا مقام سمجھے تو اس کی خواہشات کا خیال رکھے۔ جو مرد یہ دو باتیں اپنا لے تو عورت اسے پاگلوں کی طرح چاہے گی۔ زندگی چھوٹی نہیں ہوتی، ہم جینا دیر سے شروع کرتے ہیں۔ مطلب کی دنیا ہے جناب، لوگ جنازہ بھی اپنے ثواب کے لیے پڑھتے ہیں۔ اور پھر تمہیں کیا معلوم کہ جب کوئی بھیگی آنکھیں سختی سے رگڑ کر لمبی سانس کھینچ کر ترک مسکراہٹ لبوں پر سجائے آسمان کی طرف دیکھے تو وہ زبر کی کسی انتہا پر ہوتا ہے۔